अस्सलाम वालेकुम। कैसे दोस्तों, वेलकम टू चैट कोड विद मुश्ताक। मैं हूं मुश्ताक हुसैन, आपका होस्ट। तो नाज़रीन, आज हम टाइम ज़ाया किए बगैर डायरेक्टली हम जनाब आज कोडिंग शुरू करेंगे इंशाल्लाह। और आपको प्रोग्रामिंग के तमाम कॉन्सेप्ट कोड के साथ साथ बताता जाऊंगा। वो बातें जो आप कॉलेज यूनिवर्सिटी में या किताबों में 10 दिन के बाद शुरू करते हो, आज हम पहले दिन से शुरू करेंगे। हम जनाब हैंड आउट प्रैक्टिकल्स के साथ ये काम सीखेंगे और करेंगे। कोई वक्त बिल्कुल भी ज़ाया नहीं करेंगे और इंशाल्लाह आपको सारे कॉन्सेप्ट भी सिखाऊंगा और आपका टाइम भी ज़ाया नहीं करूंगा। और वो वक्त दूर नहीं जब इंशाल्लाह ताला आप पाइथन के बेहतरीन डेवलपर होंगे। आपको पाइथन का फ्यूचर उसको तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ पिछली वीडियो में। अगर आपने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक मौजूद है, आप जरूर उसको देखें। अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको जरूर सब्सक्राइब करें। यकीन माने, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि पाइथन सीखने के बाद आप दुनिया के हाईएस्ट पेड फ्रीलांसर्स में से एक होंगे इंशाल्लाह। तो चलिए जी, स्टार्ट करते हैं बगैर वक्त ज़ाया किए। तो कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जब लिखने के लिए ना, तो हमें एक इन्वायरमेंट दरकार होता है जिसमें एडिटर, कोड एडिटर हो जिसमें हम कोड लिख सकते हो, कोड डिबगर हो जिसमें गलतियां हम निकाल सकते हैं, ट्रांसलेटर होता है। ये सारा जो पैकेज मुकम्मल एक टूल होता है ना, जिसमें ये सारी फैसिलिटीज होती है, उसको हम आईडी कहते हैं, इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। जो हम आईडी यूज करेंगे पाइथन के लिए जनाब, वो सबसे माना था ना, और टॉप का आईडी है जनाब विजुअल स्टूडियो कोड, माइक्रोसॉफ्ट का हम यूज करेंगे। और उसको आज हम डाउनलोड करेंगे। बड़ा आसान तरीका है डाउनलोड करना और इंस्टॉल करना। ये चाहिए, हम इसको डाउनलोड करना और इंस्टॉल करना जो सीखते हैं। तो जनाब ये हमारे पास, आपने गूगल पे जाना है और गूगल पे आपने लिख देना डाउनलोड VS कोड फाइल माइक्रोसॉफ्ट। अगर आपको नहीं पता तो आप देखेंगे यहाँ पे विजुअल स्टूडियो कोड आ रहा है, यहाँ पे विजुअल स्टूडियो है। याद रखिएगा कि हमने विजुअल स्टूडियो कोड इस्तेमाल करना है। हमने विजुअल स्टूडियो कोड, विजुअल स्टूडियो डाउनलोड करना है। विजुअल स्टूडियो बहुत बारीक सॉफ्टवेयर है, ये 10 GB के करीब होता है। ये एक मुकम्मल पैकेज है माइक्रोसॉफ्ट का, जो इसमें डॉट नेट यूज होती है। हमने सिर्फ विजुअल स्टूडियो कोड यूज करना है जनाब। इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे code.visualstudio.com। इसके ऊपर आप देखेंगे अपना ऑपरेटिंग सिस्टम और अपने ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से इसको डाउनलोड कर लेंगे। अगर आपके पास विंडो है तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। आप नेक्स्ट को कोई फ्लेवर यूज कर रहे हैं तो आप इनमें से कोई सिलेक्ट करेंगे। अगर आपके पास एप्पल का लैपटॉप है तो आप इस पर क्लिक करेंगे। जब हम विंडो यूज कर रहे हैं तो हम विंडो के ऊपर क्लिक करेंगे। एक और तरीका भी होता है कि आप, अगर आपके पास विंडो है तो आप माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से भी इसको डायरेक्टली विजुअल स्टूडियो कोड लिखकर डाउनलोड कर सकते हैं। इतने लंबे चौड़े चक्कर में फंसने की जरूरत नहीं है। अगर आपके पास विंडो है तो आप सिंपली माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। चलेंगे, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, हम इसको यहाँ से बड़ा इजीली कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करें विंडो पे और आप देखेंगे यहाँ पे टॉप पे गई है, देखें जी ये डाउनलोड होना शुरू हो गया है। और जब तक ये डाउनलोड होता है साथ ही हम जनाब पाइथन भी डाउनलोड कर लेते हैं। डाउनलोड पाइथन फॉर विंडोज, ये भी उसी तरह आपको ले जाएगा पाइथन की वेबसाइट के ऊपर। आप वहाँ पे डाउनलोड पाइथन के ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद जनाब आप लेटेस्ट पाइथन वर्जन आपके पास यहाँ पे अवेलेबल होगा। तो आप ये देख लें कि ये वर्जन किसके लिए है, विंडो, लिनक्स और माइक्रो सब मैकोस के लिए, यानी ये सब के लिए यूज होता है। तो आप इसके ऊपर डाउनलोड पाइथन पे क्लिक करेंगे तो साथ ही पाइथन भी डाउनलोड होनी शुरू हो जाएगी। दोनों एग्जी फाइल्स यहाँ पे मौजूद है। आप डाउनलोड्स में जाके इन एग्जी फाइल्स को डायरेक्टली रन करेंगे और ये एग्जीक्यूटेबल फाइल है, डायरेक्टली रन करेंगे। ये इंस्टॉल होने से नेक्स्ट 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 दबाते जाएंगे तो ये दोनों इंस्टॉल हो जाएंगे। जब ये इंस्टॉल हो जाएंगे जनाब, तो उससे पहले मैं आपको एक अच्छी खबर भी सुना देता हूँ। देखेंगे ये फेसबुक में मैंने एक खबर आपके लिए निकाली हुई है जनाब। वो ये कि ओपन एआई की एक मॉडल है, उसको उन्होंने ट्रेन किया। ट्रेन करने के बाद उसको मैथ के कुछ क्वेश्चन दिए। उन्होंने कहा ये मैथ के 3 क्वेश्चन करने के बाद आपने शट डाउन हो जाना है। लेकिन भाई साहब ने शट डाउन होने से इनकार कर दिया था एट शेड्यूल। वो शट डाउन ना हुआ, जो कि बहुत बड़े परेशानी का सबब बना। और वही बात जो सच होने वाले है कि लोग जो है ना वो रोबोटिक्स, ये रोबोट के AI के मतहत हो जाएंगे। ऐसा कुछ सीन बनने वाला था। तो अब जनाब इस पे कुछ मुल्कों ने कानून साजी कर दी है। जो AI ट्रेंड होंगे उसके लिए लॉज बना दिए, स्पेशली ब्रितानिया और यूरोप में, कि जो है ना वो AI जो है ना मशीन लर्निंग में जो ट्रेनिंग होगी वो रूल्स के मुताबिक होगी। तो जनाब इससे आपकी जॉब्स का जो है ना स्कोप और ज्यादा बढ़ गया है। तो जल्दी जल्दी आप जो है ना वो पाइथन सीख लें ताकि आप भी डॉलर्स में और पाउंड्स में सैलरी ले सकें। यकीन करें इसके बाद वो दिन दूर नहीं है जब आप जो है ना वाकई ही लाखों में कमाएंगे। और अगर आपको कोई यकीन नहीं आता तो आप गूगल पे सर्च करें, आप लिंक्डइन पे से आपको पता चलेगा पाइथन का डेवलपर कितना महंगा है। चलो जी,
امید ہے آپ نے ویژ اسٹوڈیو کوڈ ڈاؤن لوڈ کرے. یہ ویڈیو بنانے کا ایک فائدہ ہوتا ہے نا کہ کہیں پہ اگر آپ کو پرابلم آ رہی ہے تو آپ ویڈیو کو پاز کریں اور وہاں پہ اس کو دوبارہ سے اسٹارٹ کریں. جب آپ ویژ اسٹوڈیو کوڈ آپ پہ یوز ہوگا تو آپ اس طرح کی اسکرین آپ کے سامنے ہوگی, بلکہ یہ تھوڑا سا نیچے ہوگا ایسے کر کے, یا ہوگا ہی نہیں. ٹھیک ہے جی. تو آپ نے سب سے پہلے جناب جو کام کرنا ہے ویڈیو اسٹوڈیو کوڈ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ نے ایک ایکسٹینشن انسٹال کرنی ہے. جو ویو میں جائیں گے, ایکسٹینشن میں جائیں گے تو یہ ہو جائے گا. تو یہاں پہ آپ نے دیکھیں میں نے پہلے ہی سرچ کیا پائتھن, پائتھن لکھ کے سرچ کریں گے. سرچ کرنے کے بعد آپ کے پاس آپ نے پائتھن مائکروسافٹ جو ہے نا یہ انسٹال کرنی ہے. ٹھیک ہے جی. سمپل سی ہے, آپ دیکھیں گے میں نے پہلے انسٹال کی ہے. ادھر اسی طرح انسٹال آپ اس کو انسٹال کر لینا, اور کچھ نہیں کرنا, صرف انسٹال کرنا ہے. پائتھن مائکروسافٹ یا پائتھن ڈیبگر نہیں کرنا اور پائلنس بھی نہیں کرنا ہے. اوکے جی. آگے آ جائیں جناب. جب یہ ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی تو جو اس کی مہربانی اگر ڈاؤن لوڈ ہوگی ہے تو اس کے بعد جناب آپ نے نا ٹرمینل کہاں ملے گا, ویو ٹرمینل. جب آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو یہ ٹرمینل اوپن ہو جائے گی. اس کو پہلے تھوڑا سا بڑا ہم کر لیتے ہیں کیونکہ اس کو ہم یوز کرنے جا رہے ہیں. تو یہ آپ کے کرنٹ پوزیشن کے اوپر ہوگا جس میں آپ نے انسٹال کیا. ٹھیک ہے. اب ہم کچھ نہیں کرنے والے, ہم آپ جناب فٹافٹ سے جناب ایک نیا پائتھن کا پروگرام بنانے جا رہے ہیں. کنٹرول این کریں گے آپ یہاں پہ سمپلی. ٹھیک ہے جی. جب آپ کنٹرول این کریں گے تو جیسے ہم باقی یہ اس طرح اوپن ہو جائے گا. اس کے آپ سلیکٹ لینگویج کریں گے, لینگویج پہ آپ پائتھن لکھیں گے جناب. یہ پائتھن آ گیا. یہ آپ کا جناب پائتھن کی پہلی فائل آ گئی ہے. ٹھیک ہے. اس کو ہم سیو کر لیتے ہیں. کنٹرول ایس کریں گے تو آپ نے بھی اسی طرح میری طرح ڈیسک ٹاپ کے اوپر کوڈ بھی مشتاق گیا. کوئی بھی فولڈر کا نام اس کا نام نہ لینا, اس کو ہم کر لینا فرسٹ پروگرام میں نے پہلے بنایا ہوا. تو میں سیکنڈ ڈاٹ پی وائی یعنی دوسری فائل جو ہے نا وہ پائتھن کی پی وائی پائتھن کے ایکسٹینشن کے لیے یوز ہوتا ہے. اس کو سیو کر لو جی. آپ کی پہلی جو ہے نا فائل بن گئی ہے. اب ہم اس فائل کو جو ہے نا وہ جا رہے ہیں آپ اس پہ کوڈ کرتے ہیں. چلے جی پہلی لائن ہم کوڈ لکھتے ہیں. کچھ کوڈ میں نے لکھ کے رکھا ہوا ٹائم کی بچت کے لیے. چلے جی پہلی لائن ہے یہ لکھ دی ہے میں نے, پرنٹ ہیلو مشتاق. یہ کر کے آ رہی ہے. کرنے سے پہلے کیوں نہ ہم دیکھ لیں کہ ہمارا جو ہے نا وہ پائتھن انسٹال ہوا بھی ہے یا نہیں ہوا ہے. تو یہ پائتھن -FN ورژن یہ جو کمانڈ ہے یہ آپ نے لگانی ہے اور اس کے بعد آپ نے انٹر پریس کر دینا. تو آپ کو اگر پائتھن انسٹال ہو تو پائتھن کا ورژن نظر آ جائے گا. اگر پائتھن انسٹال نہیں ہے تو سمپلی آپ نے انسٹال پائتھن لکھنا ہے اور اس نے پائتھن انسٹال کر دینا ہے. ٹھیک ہے جی. لیکن میرے پاس پہلے سے ہی انسٹال ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آپ نے جناب یہاں پہ مکمل آپ نے جو فائل سیکنڈ اور پی وائی بنا ہے اس کا یہ مکمل پاتھ دینا ہے. ٹھیک ہے جی. اب آپ سوچتے ہوں گے کہ اتنا مشکل اتنا لمبا چوڑا پاتھ ہم کہاں سے دیں گے. تو یہ بڑا آسان ہے جناب. آپ فولڈر اپنا ونڈو کو اوپن کریں. اس کے بعد ڈیسک ٹاپ پہ جائیں جہاں پہ آپ نے فائل سیو کی ہے, اس پہ جائیں. یہ فولڈر ہے, اس فولڈر میں پڑے سمپلی اس کے پراپرٹیز میں جائیں اور یہ آپ کے سامنے جناب اس کا مکمل پاتھ ہے. اس کو یہاں سے کاپی کریں اور سلیش کے بعد آپ نے اپنے فولڈر کا نام اور اس کے بعد سلیش کے بعد آپ نے فائل کا نام ہے. بڑا آسان سا کام ہے. سمجھ نہ آئے تو ویڈیو روکیں اور اس کو دیکھیں اور اس کو دوبارہ کریں. چلیں جی ہم دوبارہ جاتے ہیں اپنے ویژوئل کوڈ کے اوپر. یہ میں نے پورا پاتھ دیا ہوا ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, کمانڈ لکھنی ہے پائتھن اور اس کے بعد اپنی فائل کا نام دے دینا ہے جناب. اس کے بعد آپ کلک کریں گے تو دیکھو یہ کہہ رہا ہے ہیلو کوڈ مشتاق یا نہیں. آپ نے پہلا پروگرام اپنا پائتھن کا بنا لیا ہے. اب پریشان ہو رہے ہیں؟ نہیں جی, خوش ہونے کی بات ہے. آپ نے پہلا پروگرام بنا لیا ہے اور اس میں آپ نے سیکھا کیا؟ یقین کریں بہت کچھ سیکھ لیا. کیا مثلا یہ دیکھیں یہ ایک مکمل فنکشن ہے. جب بھی پروگرامنگ کے اندر ہم یہ چھوٹی بریکٹس یوز کرتے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ آپ نے ایک فنکشن رن کیا ہے. جناب یہ کیا فنکشن ہے؟ یہ فنکشن جو بھی فنکشن ہوتا ہے وہ کوئی اسپیسیفک کام کرتا ہے. تو یہ پرنٹ کا فنکشن ہے. تو پائتھن میں پرنٹ کا فنکشن کیا کرتا ہے, وہ اسکرین کے اوپر کچھ پرنٹ کرتا ہے. جو ہم اس کو کہیں گے وہ پرنٹ کرے گا. ڈبل کوٹس کے اندر ہم نے اس کو جو بھی لکھا ہے اس نے وہ پرنٹ کر دیا ہے. پرنٹ جو ہے فنکشن کا نام ہے. بریکٹس کے اندر اس کا پروٹوٹائپ موجود ہے جناب. اس کی ویلیو جو ہم پرنٹ کرنی ہے وہ یہاں پہ موجود ہے جی. کوڈ مشتاق ان یور فرسٹ پائتھن پروگرام کی. ٹھیک ہے جی. لو جی پروگرام اب سیو کریں, کنٹرول ایس کریں. اب یہاں پہ جناب ٹرمینل میں آپ کو بار بار کوئی بھی کمانڈ لکھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. بڑا آسان سا کام ہے. آپ اوپر والا جو ایرو ہے نا اس کو پریس کریں تو وہی کمانڈ دوبارہ آ جائے گی. کمانڈ آپ اس کو انٹر کریں تو آپ دیکھیں یہ ہمارا پروگرام آ گیا. کیسا لگا آپ کو؟ یہ ہمارا پہلا پروگرام. آپ نے بہت کچھ سیکھ لیا جناب. پہلا پروگرام آپ نے بنا لیا. چلیے ہم ابھی نا
تھوڑا سا اور کچھ سیکھتے ہیں. اتنا اہم بات جو ابھی ہم سیکھنے جا رہے ہیں نا وہ بہت زیادہ زبردست قسم کی ہے. یہ باتیں جو ہے نا جو آج یہ آپ سیکھنے جا رہے ہیں نا یہ اگر آپ کتابوں میں پڑھیں تو یہ پہلے 9 یا 10 لیکچر کے بعد جا کے آپ کو سیکھنے میں لگتا ہے 9 دن 45 منٹ کے لیکچر کے بعد. لیکن یہاں پہ آپ کو 45 منٹ بھی نہیں لگائیں گے جناب. ہاں جی. تو اب آپ دیکھیں کہ کیا کر رہے ہیں. یہ ہم نے دیکھا فرسٹ نیم لکھا پھر ان پٹ لکھا یہ بھی پھر بریکٹ دیکھا. ابھی میں نے بتایا جہاں پہ یہ چھوٹی بریکٹ ہے اس کا مطلب یہ فنکشن ہے. ایک یہ فنکشن ہے جناب پرنٹ والا, ٹھیک ہے جی, اور ایک یہ فنکشن ہے ان پٹ والا, ٹھیک ہے جی. تو یہ تو پرنٹ کا وہی ہے جو اوپر ہے. جنہیں فنکشن تو سیم ہے, کام علیحدہ علیحدہ کرنے ہی ہے, کام بھی سیم ہے, پرنٹ علیحدہ علیحدہ کرنے. چلیں جی, یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا فرسٹ نیم پھر ایکول پھر اس طرح جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ چھوٹی بریکٹ آ جاتی ہے اس سے پہلے جو نام ہوتا ہے فنکشن کا نام ہوتا ہے تو وہ ایک فنکشن ہوتا ہے. اسی طرح اگر ایکول کا سائن آتا ہے تو اٹ مینس یو آر یوزنگ ا ویریبل. یہی بات آ گئی نا. ویریبل جو ہوتا ہے نا وہ نیمڈ میموری لوکیشنز ہوتی ہیں پروگرامنگ کے اندر. اصل میں یہ ہم کیا کرتے ہیں کہ پہلے سے ہم بتا دیتے ہیں کہ بھائی ہمارا ایک کمرہ بک کر, ہماری ایک لوکیشن بک کر, میں کچھ آنے والا ہے. وہ کیا آنے والا ہے وہ ہم نے ایکول کے رائٹ سائڈ پہ لکھا ہو, ٹھیک ہے نا. یہاں پہ لکھا ہے ان پٹ. اس کا مطلب کیا ہے, یہ پرنٹ جو ہے یہ آؤٹ پٹ دیتا ہے, اسکرین کو پرنٹ کرتا ہے. ان پٹ یہ یوزر سے ویلیو لیتا ہے, ٹھیک ہے جی نا. اب اس کا مطلب یہ ہے جب ہم یہ پروگرام رن کریں گے تو پہلے ہم سے فرسٹ نیم پوچھے گا پھر سیکنڈ نیم پوچھے گا, پھر ہمارا فرسٹ اور سیکنڈ نیم پرنٹ کرے گا. لیکن کیسے پرنٹ کرے گا, پرنٹ کے بعد دیکھیں ویلکم ڈبل کوٹس میں جو ہوتا ہے ایز از پرنٹ ہوتا ہے. جو ویریبل ہوتا ہے فرسٹ نیم اور سیکنڈ نیم یہ ویریبل نہیں آئے گا. فرسٹ نیم کی جگہ پہ فرسٹ نیم کی ویلیو جو یوزر انٹر کرے گا وہ آئے گی, اور سیکنڈ نیم کی جگہ سیکنڈ نیم جو یوزر انٹر کرے گا وہ آئے گا. ٹھیک ہے جی. اس کو ہم سیو کرتے ہیں. سیو کرنے کے بعد لو جی ہم اس کو رن کرنے جا رہے ہیں. اور ایک اور جناب آپ نے بڑا کام کر لیا جی یہ, لیکن یہ میں نے لکھ دیا مشتاق اور حسین. اب جب میں انٹر پریس کروں گا تو یہ ویلکم فرسٹ نیم سیکنڈ نیم نہیں لکھے گا بلکہ یہ لکھے گا ویلکم مشتاق فرسٹ نیم اینڈ سیکنڈ نیم مشتاق حسین. دیکھ ویلکم مشتاق, ٹھیک ہے جی. اب آپ نے 3 چیزیں سیکھ لی. آپ نے فنکشن سیکھ لیا, آپ نے ویریبل سیکھ لیا, آپ نے ویریبل کو پرنٹ کیسے کروانا آپ نے یہ بھی سیکھ لیا جی. اب چلیں آپ کو ایک پائتھن کی ایک بڑی اور اچھی چیز بتاتا ہوں, بہت ہی اچھی چیز جناب. وہ یہ ہے کہ اے میں نے لکھ دیا جی 10, بی لکھ دیا میں نے جی 20, اور میں نے سم لکھ دیا جناب 20 نہیں بلکہ میں لکھتا ہوں اے پلس بی. اے پلس بی. دیکھیں یہ 7 سے جائے, یہ بھی بڑی اچھی بات ہے جناب کہ جو ہمارے پاس بھائی صاحب ہے نا یہ دیکھیں پرنٹ سم ٹیب دبائیں گے تو یہ آ گیا. یہ جو ویژ کوڈ یہ سجیشن دیتا ہے کوڈ کی, ہمیں لکھنا بھی کم پڑتا ہے. دیکھیں اس نے خود ہی سجیشن دے دی, میں نے یہ لکھا اس کے بعد اس کو پتہ لگ گیا کہ ابھی یہ سم بھی پرنٹ کروانا ہم نے. اب یہ دیکھیں کیا کر رہا ہے کہ اے ایک ویریبل ہے جس میں 10 اسٹور ہو رہا ہے, بی ایک ویریبل ہے جس میں 20 اسٹور ہو رہا ہے, اور سم بھی ایک ویریبل ہے جس میں اے پلس بی 2 ویریبلس کی ویلیو سم ہو کے اسٹور ہو رہی ہے. ٹھیک ہے جی. تو پرنٹ وہی کیا کرے گا, اس کو پرنٹ کر دے گا اسکرین کے اوپر. بڑی سمپل. ہم اس کو کنٹرول ایس کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ کرتا کیا ہے جناب. اس کے اوپر ہم آتے ہیں, اسی طرح اوپر والا ایرو دباتے ہیں, وہی کمانڈ دوبارہ رن کرتے ہیں جناب. مشتاق لکھتا ہوں میں, حسین لکھتا ہوں, تو آپ دیکھیں گے آپ یہ اس نے ویلکم مشتاق حسین کے 30 لکھ دیا, یعنی اس کو اس نے پلس بی کر دیا ہے. اب یہ تو میں ایک اور ایگزامپل کے بعد آپ کو یہ ڈیفائن کروں گا یہ ہوا کیا ہے. چلے ہم ایک اور چھوٹا سا کام کرتے ہیں. میں لکھتا ہوں جناب سی میں لکھتا ہوں جناب, چلیے جی یہ لکھ دیتا ہوں کہ کوڈ, اور ڈی میں لکھتا ہوں جناب ود مشتاق. ٹھیک ہے جی. اور میں جناب ایک اور ویریبل ڈکلیئر کر دیتا ہوں جناب سم 1 کا. تو سم 1 کیونکہ سم کا تو ہم نے اوپر ڈکلیئر کیا, اور دیکھو اس نے سجیشن دے دیا شاید میں یہ کرنے والا, میں یہی کرنے والا تھا بھائی صاحب. تو یہ اس نے سم 1 بھی کر دیا ہے. یہاں پہ وہ چھوٹا سا ایرر دے رہا ہے, وہ ایرر اس کی دیکھیں یہ ڈیبگر کا فائدہ ہے, یہ ایرر دے رہا ہے. وہ ایرر اس وجہ کہ یہ لائن ہمارے پاس جو غلط آ گئی اسی وجہ سے یہ ایرر دے رہا ہے. لو جی اب اس میں نا یہ 3-4 لائنوں میں آپ نے اتنا کچھ اور اتنا امپورٹنٹ سیکھا ہے نا. آپ دیکھیں میں آپ کو بھی بتاتا ہوں تھوڑی دیر میں کیا سیکھا آپ نے. پہلے ہم اس کو رن کرتے ہیں. چلے سی ایل ایس والی کمانڈ, تو یہ ساری اسکرین کلیئر ہو جاتی ہے, پھر آپ کے لیے آسانی ہو جاتی ہے, تھوڑا سا نا اسپیس بن جاتی ہے چیزیں دیکھنے کے لیے. آپ اس کو اور اوپر کر لیں, ہمارے پاس اسپیس ہے جناب. تو ہم رن کرنے لگے ہیں پروگرام جناب مشتاق, اور ہم سیکنڈ نیم پہ دے رہے ہیں بھٹا جناب. یہ دیکھ لیں
वेलकम टू मुश्ताक भुट्टा 30 और कोड विद मुश्ताक। आप देखें 10 + 10 20, हमने तो उसको नहीं बताया कि ये नंबर है, लेकिन इसके उस पर जमा कर दिया। किया क्या हमने, सम ही किया है। इधर भी हमने किया तो नीचे भी तो हमने सम ही किया है ना, सी और प्लस डी को। लेकिन इसने यहाँ पे क्या किया, इसने दोनों कैरेक्टर स्ट्रिंग्स को आपस में कनकैटिनेट किया। ये इसको कनकैटिनेशन कहते हैं। जब हम स्ट्रिंग्स को आपस में जोड़ते हैं तो इसको हम कनकैटिनेशन कहते हैं। अब इसमें जो समझने वाली बात वो ये है कि पाइथन को बताने की जरूरत नहीं है कि डाटा टाइप कौन सा आने वाला है। पाइथन खुद इतनी इंटेलिजेंट है कि उसको पता चल गया है। जब आपने 10 लिखा उसको पता चल गया कि ये वेरिएबल जो है ये इंटीजर वेरिएबल है। जब आपने इसमें मुश्ताक लिखा कोर्स के अंदर, उसको पता चल गया ये एक स्ट्रिंग वेरिएबल है। और इसने इंटीजर को इंटीजर की तरह डील किया और स्ट्रिंग को स्ट्रिंग। हमने नहीं बताना पड़ा कि ये इसको कैनकैटिनेट करो, इसको जमा। हमने एक स्टेटमेंट दोनों के लिए यूज किया, +b c+d। लेकिन उसने खुद उसको रिकॉग्नाइज किया है कि ये हमारे पास नंबर है और इसको हमें जमा करना है, और ये स्ट्रिंग है और इसको हमें कैनकैटिनेट करना है। तो जनाब आप देख लें कि हमने क्या सीख लिया। हमने फंक्शंस पढ़ लिए, हमने इनपुट आउटपुट दोनों फंक्शन पढ़ लिए। प्रिंट जो है ना वो स्क्रीन पे प्रिंट करता है, इनपुट जो है ना यूजर से लेता है। और उसके बाद हमने वेरिएबल दो तरह के पढ़ लिया। हमने जनाब इंटीजर वेरिएबल भी पढ़ लिया और हमने स्ट्रिंग वेरिएबल भी पढ़ लिया। हमने एडिशन करना पढ़ लिया, हमने स्ट्रिंग्स को कनकैटिनेट करना पढ़ लिया। ये इतना कुछ है कि अगर आप एक छोटे लेवल का प्रोग्राम लिखे हैं तो उसमें शायद 25% या 30% यही कोड इस्तेमाल होता है। आप बिल्कुल परेशान हो, आने वाले दिनों में आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप हजारों लाइनों का कोड लिखेंगे और लाखों रुपए कमाएंगे इंशाल्लाह ताला। तो आज के लिए इजाजत दें। ये कोड जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगा प्रैक्टिस के लिए, आप उधर से इस कोड को ले सकते हैं। अगर आपको कोई परेशानी हो, कोई बात पूछनी है तो आप इसके लिए कमेंट्स में आप लिखें, आपको उसका रिप्लाई दूंगा मैं अगली वीडियो में इंशाल्लाह। और जनाब आपको मुबारक हो जनाब, आज से आप जनाब वो कामयाबी का पहला कदम उठा लिया और आप इंशाल्लाह ताला मंजिल दूर नहीं है। बहुत जल्द जो है ना वो आप एक पाइथन के, AI के और ML के आउट क्लास डाटा साइंटिस्ट भी बन सकेंगे। थैंक यू वेरी मच। लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।